لاہور میں نیوز کانفرنس کے خطاب میں بین الاقوامی فٹبالرز نے کہا کہ پاکستان فٹبال کے لیے محفوظ ملک ہے، یہاں کھیلنے کا بہت مزہ آیا۔ عالمی شہرت یافتہ فٹبالر رونالڈینیو نے کہا، پاکستان میں فٹبال کا ٹیلنٹ ہے، تھوڑی سی محنت چاہیے۔ پاکستان میں فٹبال کا ٹیلنٹ موجود ہے، صرف اسے نکھارنے کی ضرورت ہے۔ یہاں بہترین میزبانی کی گئی، مدتوں یاد رکھیں گے۔ رائن گگز نے نیوز کانفرنس کا آغاز پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگا کر کیا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ رائن گگز نے کہا کہ پاکستان ایک شاندار اور محفوظ ملک ہے، غیر ملکی ٹیموں کو یہاں آنا چاہیے۔ We know that football is huge here, especially with the younger generation, and we've seen for our own eyes yesterday while playing the game the desire that the fans and the young players of Pakistan have to become footballers and the interest in football. So انٹرنیشنل فٹبالرز شاندار میزبانی پر پاکستان کی تعریفوں کے پل باندھتے رہے، پاکستان میں فٹبال کے ٹیلنٹ کی تعریف کیے بغیر بھی نہ رہ سکے۔ کیمرامین عادل نواز کے ساتھ احتشام الحق، 92 نیوز، لاہور۔